अस्सलाम वालेकुम, नज़र चौहान आपके साथ अमेरिका से राब्ते में। यहाँ दर्जा हरारत इस वक्त 20 डिग्री सेंटीग्रेड है। ब्यूटीफुल वेदर, क्लाउड्स आर देयर एंड विंड इज़ ब्लोइंग। लगता है कि ये तो बहुत जल्द कैचअप कर जाएगा विद द समर टेम्परेचर ऑफ 30 डिग्री सेंटीग्रेड। लेकिन कई दफ़ा मई में भी, मैं इधर 9 साल से हूँ, बर्फ़ पड़ी मैंने देखी। तो लेट्स सी हाउ इट टर्न्स अप, बट फॉर द टाइम बीइंग इट्स वेरी वेरी ब्यूटीफुल वेदर हियर for walk, for hiking and for going out। अंदर थोड़ी थोड़ी सर्दी महसूस होती है। पाकिस्तान में ले जी, आज फिर उन्होंने 90 फौजी जा रहे थे तो BLA ने कॉन्वॉय पे हमला कर दिया। मैंने एक आपको वीलॉग किया था जिसमें मैंने लिखा था पाकिस्तान टूट नहीं रहा, पाकिस्तान टूट गया है। एक्चुअली मेरे पास मुसद्दका इत्तलात वाशिंगटन DC, जो मेरे से थोड़ी दूरी है, वहाँ से हैं कुछ दोस्त अहबाब, उधर हैं, उनसे रब्ता होता है, अंग्रेज़ लोग, और वो कुछ अमरीकी लोग बताते हैं कि मामलात क्या हैं। सो इट्स फाइनली ऑल ओवर फॉर चाइना एंड पाकिस्तान मिलिट्री। US विल हैव अ होल्ड ऑन बलूचिस्तान। अमेरिका बड़ी टैक्टफुली डील कर रहा है सामी को कि रफड़ ना पड़े। वो आहिस्ता आहिस्ता इनके कुल पुर्जे टाइट कर रहा है और टट्टों को प्लास डाल रहा है। जैसे कि आपने देखा है, ये ट्रैवल बैन में भी पाकिस्तान का ऑरेंज में आना भी अगर है, अभी तो कुछ पता नहीं। लास्टली जब ये इशू होती है तो कहीं रेड में ही ना ठोक दिया जाए। इट इज़ प्रीटी डिवास्टेटिंग। पाकिस्तान का नाम सुन के इधर लोगों को शदीद नफ़रत हो जाती है, बिकॉज पाकिस्तानियों ने सवाए दहशत गर्दी और करप्शन के कुछ नहीं किया। एक्चुअली ये रिलीजन्स का तो तमाम कई मामला पट्टे का पट्टा ही, इसकी सेटिंग ही, रिलीजियस सेटिंग्स जो अब आदम या अब्राहम से हुई हैं वो सारी की सारी फॉल्टी हैं। मतलब आदम और ईव की स्टोरी भी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, हिस्टोरिकल ऑर्डर, एंथ्रोपोलॉजिकल ऑर्डर में समझ नहीं आती है। वो एक क्रिएटेड है, एक मिथ क्रिएट की गई रिलीजन्स बनाने के लिए। और फिर अब्राहम की कहानियाँ शुरू हुई और वो कुर्बानी वाला वाक़या, और फिर उधर अपना कॉन्क्यूबाइन से जो बच्चा हो गया था उसके साथ हलीमा को उधर भेजना इतनी दूर, और सारा की औलाद ये यूरोपियंस हैं, हम लोग मुसलमान हलीमा की औलाद में से हैं। और फिर पैगंबर भी अजीब व गरीब हिसाब व किताब से बनाए गए जो किसी भी मेयार वगैरह पर पूरे उतर नहीं सके। अगर मज़ाहिब में इतनी जान होती, इतना इसमें स्टेचर होता, तो इखलाकी कदरें ही मज़ाहिब कायम रखने में कामयाब हो जाते। इससे क्या अच्छा होता है अगर जन्नत दोज़ख का तसव्वुर देने से कंट्रोल ना किया जाता। जैसे राबिया बसरी ने कहा था कि जनाब साहब, अगर जन्नत और दोज़ख के लिए ये काम करने हैं, दफ़ा आग लगा दूँगी मैं ऐसी जन्नत को, और पानी से वो आग दोज़ख की ठंडी कर दूँगी जो हिसाब किताब के एवज़ में मिलेगी। वन हैज़ टू बी। तो कमिंग, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, आहिस्ता आहिस्ता ये सारा स्टेज इधर आने थे। 25,000 के वॉयल के सूट के लिए अभी भी औरतें मर रही हैं। एक औरत ने आज बलूचिस्तान असम्बली में तकरीर की। कसूर हमारा सियासतदानों का है जिनके बच्चे अमेरिका पढ़ते हैं। हाँ, फ़ौजियों के बच्चे उधर पक्की ठट्ठी के टट्टी स्कूल में पढ़ते हैं। हैं जी, कमाल है। वैसे जो लूट मार पाकिस्तान में, मैं आपको बताऊं, मेरे लिए इतना आसान हो गया है टू कन्विंस ट्रम्प कि जनाब आप टोटल मुस्लिम्स पर बैन लगा दें, कोई पहाड़ नहीं गिरेगा। ये सारे रातों रात क्रिश्चियन या यहूदी बन जाएंगे अमेरिका आने के लिए, और इसी तरह इनकी मस्जिदें बंद करें। ये एक छोटी सी मस्जिद फोर्स की $1 मिलियन इकट्ठा किए बैठे हैं। एक रफाही प्रोजेक्ट इन्होंने नहीं चलाया, नॉट अ सिंगल। एक हमें इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट्स बताएं। एक और जमील सखेरा था, मेरे बच्चों का टीचर, वो एक वायर्ड प्रोग्राम प्रॉपर्टी शेयर्स में जितने फ्रॉड इधर इस्लाम के नाम पर अमेरिका में या पूरी दुनिया में हो रहे हैं, कहीं नहीं हो रहे हैं, मैं आपको बताऊं। तो लिहाजा ये दिन आना था। 8 में से 5 ज़िलों पर टोटल कंट्रोल बलूचिस्तान का, तो सॉरी BLA का टोटल कंट्रोल। तो इसका मतलब है बलूचिस्तान BLA चला गया बलूचिस्तान के पास, गवादर चला गया,
BLA کے پاس. اب آپ کے پاس کیا رہ گئے ہیں ٹاٹا پاپا؟ آپ بتائیں نا کہ آج 90 وہ کیسے انہوں نے مارے. آپ ایڈمٹ ہی نہیں کر رہے, آپ ویلاگرز کو اجازت ہی نہیں دے رہے وہ بتائیں. اور انڈین ٹی وی چیخ کر کہہ رہا ہے کہ 90 لوگ مر گئے ہیں. 90 فوجی پرسنل, فوج میں بغاوت ہو جائے گی. آپ دیکھنا کوئی لڑنے کے لیے تیار نہیں ہوگا. یوکرین میں بڑی زبردستی ریکروٹمنٹ کی جاتی تھی. یہ ہونا تھا, یہ گند ہونا تھا. اور کاش عمران خان کو یہ وہ ووٹنگ مان لیتے تو کوئی الیکٹڈ 45 والے بندے بلوچستان میں حکومت کرتے تو شاید یہ دن نہ دیکھنے پڑتے. یہ سارے جیسے کہ اختر مینگل نے کہا ہے اور سنا بھی تھا وہ عمران خان کو ملے گا, ملا تو نہیں ملنے دیا. اب وہ انٹرسٹ نہیں ہے. ایکچولی بلوچ کامن بندہ, وہ میرا بہت بڑا حمایتی ہے. مجھے بڑے روز میسیجز آتے ہیں, سر آپ کے ہم بہت بڑے سپورٹر ہیں اور آپ بہت سینٹ ہیں. وہ ایکچولی دونوں سے ڈسا ہے, اپنے سرداروں سے بھی ڈسا اور پھر ان فوجیوں سے, جرنیلوں سے بھی ڈرا. سیاستدانوں سے تو ڈسنا ہی ڈسنا تھا. جرنیلوں نے تو ان کا سردار بھی اکبر بگٹی مار دیا اور رئیس ثانی کو کمانے کے لیے رکھا تھا. وہ دبئی میں اربوں روپے اس نے گوا دیے. ٹھیک ہے نا جی. تو اس طرح بلوچستان پر امداد اور پیسہ ضائع ہوتا ہے. کبھی پاکستان میں احتساب نہیں ہوا. 1947 سے لے کر آج تک اس ملک میں اگر اچھا احتساب کا نظام ہوتا تو کبھی گند نہ ہوتے. کسی کا کڑا احتساب نہیں ہوا. مجھے کل پاکستان لائیں, میں سارا لون 1 مہینے میں پورا کروا دوں گا. پاکستان 1 مہینے میں سارا لون. آئی بیٹ, آئی سے آن اوتھ. آپ یوتھ کو چاہیے کہ جیسے BLA کو پروموشن مل رہی ہے, پاکستان کے پنجابی یوتھ شوڈ سپورٹ می فار انقلاب, ناٹ ایز اے لیڈر شیڈر. مجھے لیڈر شیڈری کا کوئی شوق نہیں ہے. دین آئی ول ٹیل کہ کیسے ان لوگوں سے ان کے گھروں پر چڑھائی کر دیں, امیروں کے گھروں پر چڑھائی کر دیں اور ان کا جینا حرام کر دیں. آپ کیوں خودکشیاں کر رہے ہیں؟ ضرورت نہیں. 8 بچوں کے باپ نے خودکشی, فلاں نے خودکشی. نہ سمپلی ان پہ چڑھ جائیں, آرمی پہ چڑھ جائیں, ان حرامزادوں کتوں پہ. یہ آپ کا مال ہے, آپ کو انہوں نے اس کھائی میں ڈالا ہوا ہے. کل کسی نے سوال کیا تھا کہ سر آپ بتایا کریں کہ آپ روزے کا کیسے کھاتے ہیں کیا. میں نے بہت دفعہ بتایا ہے, میں پھر ایک دفعہ آپ کو کلیئر کر دیتا ہوں کہ میں 23.25 گھنٹے کا روزہ رکھتا ہوں. 23.25 گھنٹے کا, 23:15. اچھا, اس میں یہ روزہ 7:15 صبح کھولتا ہوں اور 8 بجے تک یہ روزہ میں رکھتا ہوں. ٹھیک ہے جی. اور اس میں اس طرح کرتا ہوں کہ فروٹ پلیٹر سے کھولتا ہوں. بعد میں کبھی 2 boiled eggs with pickle, یا آج نٹس تھے تو I did not take them. اور بعد میں کبھی کوئی پراٹھا. آج میں اس کے ساتھ تھی وہ اپنا آملیٹ آج میں نے بنا لیے تھے. ایگز بوائلڈ نہیں یوز کیے تھے. سالن کو بھی میرا کوئی دل نہیں کیا. تھوڑی سی کھجوریں لے لیں اینڈ دیٹس اٹ. کوشش کرتا ہوتا ہوں کہ بیلنس رہے, فیٹس کا, کاربوہائیڈریٹس کا, پروٹینز کا, سب چیزیں. اور آپ دیکھیں کتنا فیٹ جھڑ گیا ہوا ہے. مطلب دس از ٹو مچ. 15 پاؤنڈ 15 پاؤنڈ کم ہوا ہے ان کوئی 36 دنوں میں. 37واں آج روزہ رکھا ہوا ہے. اٹس ویری ایزی. اٹس تھنگ آف ڈٹرمنیشن. میرے میں ڈٹرمنیشن ہے. ایکچولی یہ جو ہیئرس, نفسانی خواہشات کو چھوڑنا ہے, یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. یہ آپ کو پتہ ہے ایزی تو نہیں ہوتا ہے. اس کے لیے انسان کو کچھ تگ و دو تو کرنا پڑتا ہے. اور میرے خیال میں یہ آپ دوائیوں کی بجائے ڈاکٹروں کا مافیا جو ہے, اور یہ کھا کے چوڑے ہو کے اور سب کچھ ہی الٹا پڑ گیا. میں آپ کو بتاؤں, معتدل اعتدال کا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہا آپ نے نہیں. ان کا کوئی پریسیپٹ فالو نہیں کیا. نظر صاحب 100 درود پڑھیں گے جنت پر. تو کیڑی جنت بھئی, بہن چودو کیڑی جنت, کتنے جنت وانڈا اتنے ٹوہا ماریا جا رہا ہے, تہاڈی باڈی 25 کروڑ دا برکس نکل جائے گا. کیڑی جنت, دوزخ پختو. وہ جیسے اس نے کہا کہ ارتقا جزا کا ارتقا, انسانی جسم میں جزا کا ارتقا جنت ہے. ایوولوشن, یس, وہ ملک کو جنت بنا دیتی ہے. اور سزا کا ارتقا جہنم ہے.
پاکستان جہنم ہے، ریڈ لیبل ہو گیا ہے. مطلب اندازہ لگائیں پاکستان ان دا امریکن بین لسٹ. کتنا بڑا پاکستان کا الہی ہوتا تھا امریکہ کا پاکستان کتنا بڑا الہی ہوتا تھا، اور آج آپ کہاں کھڑے ہیں. لہٰذا آپ اب لوز کر گئے. اب تو میں آپ کو یہ بھی نہیں کہہ سکتا ہوں کھڑے. اب میری ایک پریڈکشن آپ پوری ہوتے دیکھنا. جس طرح لوگ وہ بہادر شاہ ظفر کی اولاد روٹی منہ میں نہیں ڈال سکتی تھی مرے، آپ سارے گھروں میں مریں گے. 25 کروڑ اپنے گھروں میں مریں گے. یہ ذرا ہوتا دیکھیں تماشا کل سے کیا ہوتا ہے. اللہ نے کہا.